पंजाब में हुकूमत बनाकर कामयाब हो गई, लेकिन ये सवाल बहरहाल अपनी जगह मौजूद है कि जेल में पड़ा इमरान खान हर गुजरते दिन के साथ भारी पड़ रहा है और हुकूमत इमरान खान के बढ़ते इस सियासी कद से खौफजदा दिखाई दे रही है। बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन और सूबाई सदर तहरीक इंसाफ जुनेद अकबर साहब। जुनेद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। ज़्यादा बारगेन कर लिया, मुश्किल हो रहा है काम? नहीं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, मैं ये ऐसी कोई बात नहीं है। असल में मेरी कभी दोनों में न ख्वाहिश रही न कभी इस दौड़ में बेचता, लेकिन खान साहब का एक जिम्मेदारी उसने दी तो कोशिश कर रहा हूँ कि जिम्मेदारी को पूरा करूँ। कर सकेंगे इन हालात? इंशाअल्लाह ताला कर सकूँगा, अगर नहीं कर सका तो टाइम लाइन्स के साथ काम कर रहे हैं आप? नहीं, असल में मेरी तो चूँकि मैं पहले भी खान साहब की ऑफ़र उसने मैं 1.5 महीने पहले थी मुझे मैसेज भेजा था कि मैंने आपको सूबाई सदर बनाना है, तो मेरी तो क्योंकि मैं ज़हनी तौर पर नहीं तैयार था इन चीज़ के लिए, अपने हल्के के कुछ भी संभालना होता है, मैं तो हल्के का बंदा हूँ और अपनी और भी कुछ लिमिटेशन है जिसकी वजह से मुश्किल था कि मैं सूबाई सदर। लेकिन जब खान साहब ने बुलाया, उसने कहा कि नहीं आपने करना है, तो फिर मैंने हामी भर दी। इंशाअल्लाह ताला उसको पूरा करने की दोनों जिम्मेदारी, दूसरी में भी जो पब्लिक अकाउंट कमेटी की भी थी, क्योंकि मैं 10 साल तो मैं असम्बली में रहा, लेकिन चूँकि हल्के की सियासत कर रहा था तो मैं कभी पब्लिक अकाउंट कमेटी में इंटरेस्ट नहीं रहा। वही एनर्जी और पावर और PND और इस तरह की कमेटियों में टेक्निकल काम है जो इसमें समझ तो नहीं थी पहले, तो फिर अल्लाह मगर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से हट के ज़्यादा बड़ी जिम्मेदारी अभी जमात के मामलात को देखना भी है, जिसके अंदर बदकिस्मती से आप लोग टूट फूट का शिकार हैं। बहुत ज़्यादा एक बदएतमादी की फ़िज़ा जो है वो कायम हो चुकी है। एक दूसरे को गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटे जा रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट का एसेट करार दिया जा रहा है, एक दूसरे की नीयत के ऊपर शक किया जा रहा है, एजेंडों पे शक किया जा रहा है। आप इस हवाले से कोई किरदार अदा कर सकते हैं या आप सिर्फ अपने सूबाई मामलात तक महदूद हैं? नहीं, एक तो ये है कि मैं अगर मेरी कोशिश तो होगी कि मैं किरदार अदा करूं, अगर इस जो है ये फासले उस कम करने में कोशिश अदा करूं। बाकी ये है कि मेरी जिम्मेदारी तो सूबी तक है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसकी पार्टी की सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता। एक तरफ खान साहब है, नीचे वर्कर है, वोटर है, तो दरमियान में मेरी अली अमीन साहब की, आतिफ खान की या आप सब इररिलेवेंट हैं। ये आप समझे, पहली दफ़ा यहाँ पर शख्सियात तो तोड़ दी गई लेकिन वोटर नहीं टूटा। वोटर इमरान खान साहब के साथ जुड़ा। शायद यही तकिया किए बैठे हैं आपके इमरान खान साहब जेल में हैं, तो उस हवाले से एक पॉपुलैरिटी ऑल टाइम हाई के ऊपर है, लोगों की सिंपैथी आपके साथ मौजूद हैं, क्योंकि सूबे की गवर्नेंस के हवाले से भी, चाहे करप्शन हो, लैक ऑफ गवर्नेंस हो, इस हवाले से तो इमरान खान साहब भी मोतरज़ हैं। तो ना उधर तवज्जो दी जा रही है, ना जिसको आप कह रहे हैं कि हम मिडिल वर्कर तो हम सारे इररेलेवेंट है। इररेलेवेंट नहीं है सर, आपको तो फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि नाकामी ही आपकी है जो खान आजकल जेल में है। नहीं, ये फवाद साहब की अपनी राय है और उसकी राय का ज़रूरी नहीं कि उसकी राय से मैं उसका एहतराम राय की करता हूँ। आप वैसे उन्हें जमात का हिस्सा समझते हैं? मैं नहीं, फवाद भाई अभी तक हमारी पार्टी में नहीं, वो खान साहब जब निकलेंगे तो खान साहब फैसला करेंगे। सर वैसे मुझे बताएं, इन्फॉर्मेशन कितनी जा रही है इमरान खान साहब को? पूरी जाती है, सही जाती है? क्योंकि बाहर जो आ रही है सर वो तो बहुत ही डाइल्यूटेड और मुतज़ाद खबरें हैं। फवाद कहते हैं कि मेरी प्रेजेंस में बैरिस्टर गौहर को कहा है कि किस तरह का नोटिफिकेशन आपने जारी किया है। उनको वो कहते हैं कि मैं PTI का हिस्सा हूँ, मिलते भी गले लगा के हैं फवाद चौधरी को जेल में, मुलाकातें करके गले लगाने से तो ये नहीं साबित होता। पार्टी की स्ट्रैटेजी बहुत से लोगों से हम हुकूमत के लोगों से भी हम बैठते, गले लगाते, बात करते हैं। ये कहते हैं कि उनको डिसइंफॉर्मेशन दी जाती है, उनको मिसगाइड किया जाता है। हर बंदे की राय का मैं एहतराम करता हूँ, लेकिन मेरा ख्याल है कि पहले में मेरी ये शिकायत मुझे भी थी जब कोर कमेटी को मैं पहली दफ़ा छोड़ा, तो मैंने ये थी कि वो सर्कल बढ़ा दे ताकि और लोग भी खान साहब के पास जाए, ताकि खान साहब को फैसले करने में आसानी हो। लेकिन अभी जो ट्रायल 9 मई की जो ट्रायल शुरू, उसके बाद तो सैकड़ों जाते। हर दफ़ा जब ट्रायल होती है तो हर किस्म के लोग होते, वकील काफ़ी होते, जो उस FIR में होते, काफ़ी लोग जाते। तो अभी मेरा नहीं ख्याल कि वो रहती, वो मेरा भी यही था कि खान साहब को और जो है और लोग मिले ताकि उनको फैसले करने में आसानी हो। अगर आपको सूबाई सदर बना दिया तो अब आप मुतमईन हैं कि उनके पास इंफॉर्मेशन सब सही जा रही है? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। उस आप देखे 3-4 महीने से पहले जो पोजीशन थी वो थी, सिर्फ जो है सैटरडे को हमारी मुलाकात थी पॉलिटिकल लोगों की, जो 6 बंदे जाते थे। 6 बंदों में 2 तो परमानेंट जाते थे, जो अपोजिशन सेनेट का था, और हमारे अपोजिशन लीडर जो थे वो थी, तो वो परमानेंट जाते थे। बाकी लोग 4 थे, 4 में सारे पाकिस्तान में ऐसे लोग उन्हें जाते, तो ज़्यादातर रिपीटिशन होती थी। तो ज़्यादातर लोगों की यही थी, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैंने तो एक नुक्ता नज़र आ गया हो तो वो यही थे। तो उसमें
یہ تھا کہ میرا یہ نہیں تھا کہ میں نے ملنا یا کہ میں نے کہا یہ سرکل بڑھا دے تاکہ خان صاحب کو فیصلہ کرنے میں آسانی ہوگی. دوسری اس میں یہ تھا کہ صرف 30 منٹ کی ملاقات تھی. 30 منٹ میں ملاقات میں خان صاحب نے بھی بات کرنی ہوتی, جو 6 بندے جاتے وہ بھی بات 30 منٹ کے بعد اس کو ملاقات ختم ہو جاتی. ابھی یہ ہے کہ جب ٹرائل کے دوران 4-4 5-5 گھنٹے ٹرائل چلتی ہے تو اس میں ہر بندہ جو ٹرائل میں زیادہ تر ہماری قیادت جو ہے اسی FIR میں نامزد ہے, جس طرح کی فواد چودھری صاحب کی بات کی آپ نے, تو زیادہ تر لوگ کافی لوگ اس میں ہوتے, وکیل بھی جاتے ہیں. اچھا, وکلا کی کمیٹی الگ بیانات دیتی ہے, آپ کی سیاسی کمیٹی الگ بیانات دیتی ہے, ایک تضاد ادھر پایا جا رہا ہے. دیکھیں مسئلہ یہ آپ نے شیر افضل مروت کے حق میں بیان دیا, مروت ویسے بات وہی کر رہے ہیں جو فواد چودھری صاحب کر رہے ہیں, مگر مسئلہ یہ ہے کہ فواد کو آپ آؤٹ کاسٹ کر چکے ہیں اور مروت آپ کو ابھی بھی لگتا ہے. نہیں, میں تو فواد چودھری صاحب سے بھی میرے اچھا تعلق ہے, تھا, اور انشاءاللہ آئندہ بھی رہے گا. میرے دوستوں کے ساتھ نیک خواہشات ہے. لیکن مروت صاحب کی میں نے جو بات کی, میں اب بھی وہی کر رہا ہوں کہ مروت صاحب کے مجھ پہ ذاتی احسانات تھے. جب میرا مشکل وقت میں سب سے جو توانا واسطہ وہ مروت صاحب کا تھا میرے لیے, تو میں تو کبھی نہیں چاہوں گا کہ پارٹی سے کوئی نہ لے. آپ کو کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو مروت کے خلاف مس گائیڈ کیا گیا ہے؟ نہیں, میں اپنی رائے کا اظہار خان صاحب کے سامنے کروں گا, لیکن یہ اس طرح ایک دفعہ واقعہ نہیں ہوا کہ اس طرح خان صاحب کے پاس یہ کافی لمبے, سب سے پہلے جو شروع ہوا تھا اس کے بعد بھی میں خان صاحب سے ملنے گیا تھا, اور خان صاحب ناراض تھے جو اس نے سعودی عرب کے متعلق جو سٹیٹمنٹ دی تھی, تو اس ٹائم بھی خان صاحب ناراض ہوئے تھے. پھر درمیان میں مسٹر گور صاحب نے کردار ادا کیا, اور اچھا کردار ادا کیا کہ وہ مروت صاحب واپس آ گئے. تو یہ اس نہیں کہ کسی ایک واقعے کی وجہ سے یہ ہوا ہے. تو میری تو خواہش ہوگی کہ کوئی پارٹی سے نہ آئے. کوئی مجھے اگر کوئی پہلے بھی گیا تھا, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مجھے اندازہ ہے کہ مجھے کسی کی مجبوریوں کا اندازہ نہیں ہے کہ کون کیوں گیا ہے. پر آپ کو ابھی اس بات کے اوپر آپ مطمئن ہیں کہ عمران خان کو مکمل انفارمیشن اور مکمل تصویر دکھائی جاتی ہے؟ نہیں, میں تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ مطمئن ہوں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وہ سرکل کافی بڑا ہے. جو پہلے سے تھا اس میں کافی فرق پڑا ہے. اب میری تو خواہش ہوگی کہ یہ مزید بڑھے, اور جو ہے جس طرح میاں صاحب کے پاس روزانہ لوگ جاتے تھے, میں تو یہ خواہش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جائے, پولیٹیکل لوگ جائے, تاکہ اس کو پیسے کرنے میں آسانی ہو. آپ کو ایسے کوئی خدشات نہیں ہیں جماعت میں؟ آپ کو لگ رہا ہے ہر کوئی مخلص ہے؟ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ خان صاحب نے جو جس کی عادت کی آپ نے بات کی نا, تو خان صاحب نے اس پہ اعتماد ہی اس لیے اس پوزیشن پہ بٹھایا. اگر خان صاحب کا اعتماد ہے تو میں کون ہوتا ہوں کہ اس کی شکی نظر سے دیکھوں. اگر خان صاحب یہی بات اب تو بہرحال وہ ایک اور سپرا باڈی بھی بنا رہے ہیں جو بیک وقت جو ہے عمران خان کی رہائی کے لیے کام کریں گے. وہ کہتے ہیں آپ کی پولیٹیکل کمیٹی سے میں بھی چند افراد ہیں جنہوں نے ان سے رابطہ کیا ہے کہ ہم مطمئن نہیں ہیں, ہمیں شک ہے ان کی نیتوں پہ چند لوگوں کی, تو اب وہ یہ کام کریں گے. مگر دا پوائنٹ ریمین سر کہ اس کڑے وقت کے اندر نیچرلی سب نظریں آپ لوگوں پہ ہیں, دونوں طرف سے پستے بھی آپ لوگ ہی ہیں, مگر ابھی عید کے بعد جو سب سے بڑا آپ نے ایک اور اعلان کر دیا ہے کہ پھر اسٹریٹ ایجیٹیشن کی طرف جائیں گے, ایک گرینڈ الائنس بنے گا, اس حوالے سے کوئی اشارے نہیں مل رہے؟ نہیں, بالکل اشارے, پتہ نہیں کہ کیوں آپ کو نہیں ملے. ہماری اپوزیشن کے ساتھ 2-3 میٹنگ ہوئی مولانا صاحب کے پاس, پھر ہم نے ایک سب کمیٹی بنائی کہ ہم ایک دوسرے کی جو ہم سے مولانا صاحب کے ہم سے جو گلے تحفظات ہیں ہمارے ان کے ساتھ سے, اس کو بھی ایک چھوٹی کمیٹی میں اس کو حل کرے. اچھا, زید صاحب کی ابھی 26-27 کو کیسے حل کریں گے سر؟ ایک تو القابات سے جو نوازا, ایک تو وہ ہے, مگر ان کو چھوڑ دیں, ان کو تو مینڈیٹ پہ ایشو ہے نا, وہ تو کہتے ہیں کہ ان کا مینڈیٹ لے کے آپ کو دے دیا گیا ہے. ہم تو ہے اس طرح کی کافی چیزیں ہیں جس پہ ہم اتفاق نہیں کر سکتے. یہاں پر ہم کولیشن حکومت کے ساتھ بھی چلے, یہاں پر کولیشن حکومت اب بھی ہے, لیکن ضروری تو نہیں کہ ہر بات پہ ایک دوسرے سے متفق ہو. لیکن اگر آئین کی حکمرانی پہ ہم متفق ہو, اگر جو ہے قانون کی حکمرانی پہ ہم متفق ہو, اگر جو ہے غیر جانبدار الیکشن کمیشن پہ ہم متفق ہو جائے, غیر جانبدار الیکشن پہ ہم متفق, تو اس میں کیا برائی کم سے کم تو ہو سکتی ہے. تو آپ کو پوری امید ہے کہ وہ سڑکوں پہ اگر آپ لوگوں نے آنے کا فیصلہ کیا تو وہ آپ کے ساتھ ہوں گے؟ نہیں, میری خواہش ہے, امید تو نہیں ہے مولا, میں تو خواہش ہے کہ ساری پولیٹیکل پارٹی, اور صرف اس کے ساتھ نہیں ہے, شیخ زید صاحب کے ساتھ بھی ہوئی ہے, ہماری جو ہے ہماری شاہد خان عباسی صاحب سے ہوئی, میرے 2 دن پہلے جو ہے اس سے بھی بات ہوئی, منظور پشتون سے میری بات ہوئی, ہمیں مارنگ بلوچ سے ہم رابطے میں ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ سارے پولیٹیکل. یہ مارنگ بلوچ کے رابطے بھی آپ لوگوں کو بڑے بھاری پڑے ہیں سر, جو اطلاعات آئیں کہ جس کی وجہ سے بھی ایک اس کو
اچھی طریقے سے نہیں ریسیو کیا گیا. مگر دا پرابلم ناؤ ہے سر کہ اب آپ لیڈ کون کرے گا اس اپوزیشن الائنس کو, یہ بھی ایک پرابلم ہے. آپ لوگ کس کو لیڈ کرنا دیکھنا چاہتے ہیں, اچکزئی صاحب یا مولانا صاحب؟ ہمارے لیے یہ ایشو نہیں کہ کون لیڈ کرے, یہ نہیں ان کے لیے ہے نا سر, یہ میں آپ کو خبر بتا رہی ہوں, شیئر کر رہی ہوں. آپ کس کو دیکھنا چاہتے ہیں؟ آپ کو میں سب کو جو ہماری جو ہے اپوزیشن کی پارٹیاں ہے جو جس پہ متفق ہو ہم انشاءاللہ اس کے ساتھ چلیں گے, چاہے اچکزئی صاحب ہو, چاہے مولانا صاحب ہو, چاہے بیرسٹر گور صاحب ہو. تو ہم پہ اس پہ نہیں, ہم نے تو ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم اپوزیشن پارٹیوں کو ساتھ لے کے اکٹھے چلے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس میں کامیاب ہوں گے. ہمیں امید ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے. اور یہ کب تک آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ فیصلے ہو جائیں گے؟ ہمیں کوشش ہے کہ عید کے بعد ہم احتجاج پہ ہو تو ہمارے ساتھ اپوزیشن کی اور بھی پارٹیاں ہو, یہی ہماری خواہش ہے. اگر کوئی نہ آئے تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں, ہم پہلے بھی ہماری تیاری ہوگی, انشاءاللہ تعالیٰ ہم احتجاج پہ جائیں گے. اور احتجاج سے کیا مراد ہے سر؟ سٹ ان ہے, لانگ مارچ ہے, کیا ہے؟ نہیں, اس میں کافی آپشن پہ ہماری بات ہے, ابھی کچھ بھی فائنل نہیں ہو. اسلام آباد کی طرف بھی ہے, ڈسٹرکٹ وائز بھی ہے, ایک اور آپ نے اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا ہے. اس میں سارے آپشن پہ بات ہو رہی ہے. سر اب 26 نومبر کے بعد آپ کے ساتھ کون سی عوام آئے گی؟ نہیں, یہ آپ یہی تو لوگ کہتے تھے کہ جلسے میں بھی نہیں آئے گی, انشاءاللہ تعالیٰ پہلے سے زیادہ تعداد میں آئے گی. اس سے پہلے بھی آپ لوگوں نے کہا تھا سوابی کا جلسہ بھی اتنا حوصلہ افزا نہیں تھا, عمران خان صاحب بھی اس حوالے سے نہ لے, اسے میرا سوال سمجھے.